وہ بھی نہیں کہتا کچھ اچھا کچھ بھی نہیں. بلکہ ایسے بھی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ ایک صاحب ایک مرتبہ ان کے چار لڑکے تھے, تین کے نام اتنے ترتیب میں تھے, مطلب ایک جیسے ہوتے ہیں لاگن ہوتے ہیں معظم مکرم ہے نا اس طرح سے تین نام ترتیب میں, ایک نام بہت ہی اٹ پٹا اور ان کے نام سے ہو بہو ملتا جلتا, اتنا ملتا جلتا تھا شمشیر اور شمشیر کتنا تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. تو میں نے کہا آپ کے ایک بچے کا نام اتنا ملتا جلتا ہے آپ کے نام سے, تین تو بہت اچھے ہیں. تو بولے اس کے پیچھے قصہ ہے. میں نے کہا کیا قصہ ہے بتائیے. تو میں ایک مرتبہ اسکول چلا گیا بچے کے ایڈمیشن کے لیے, یہ سب سے چھوٹے کو لے کر. جب میں اسکول گیا تو پرنسپل صاحبہ کے سامنے بیٹھا, پرنسپل صاحبہ نے مجھ سے پہلا سوال کیا بچے کا نام کیا ہے. میرے کو اس کا نام ہی نہیں معلوم تھا, بولے سو گھر میں گڈو بولتے تھے وہ یاد میرے کو. اب میں کیسے بولوں ٹی پرنسپل کو کہ میرے بچے کا نام مجھے نہیں پتا ہے. تو میں نے ایک نام دل میں بنایا اور بول دیا وہاں جبھی, اس لیے بولے اس کا نام تھوڑا سا گڑبڑ ہو گئی. بولے جبھی دل میں بنایا بولے میرے نام سے ملتا جلتا اور پرنسپل کے سامنے آگے کر دیا, چونکہ اگر میں نہیں بولوں تو سوالیہ نشان ہو جائیں گا آپ کا بچہ ہے. تو حالت یہ ہمارا بچہ کون سی کلاس میں باپ کو نہیں پتا